مسلک اعلیٰ حضرت کیا ہے؟ سبحان اللہ. شریعت کی آواز کا نام مسلک اعلیٰ حضرت. سبحان اللہ. شریعت کے تحفظ کا نام مسلک اعلیٰ حضرت. سبحان اللہ. شریعت کی پاسبانی کا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے. حرام کو حرام سمجھنے کا نام مسلک اعلیٰ سبحان اللہ ہے. حلال کو حلال سمجھنے کا نام مسلک اعلیٰ حضرت سبحان اللہ. دشمنان رسول سے دور رہنے کا نام مسلک بے شک حق ہے. دشمنان رسول سے اپنے آپ کو دور رکھنے کا نام مسلک سبحان اللہ حق ہے. دشمن سبحان اللہ حق ہے. دشمنان رسول سے کسی طرح کا کوئی لین دین نہ کرنے کا نام مسلک بے شک حق ہے. دشمنان رسول کے ہاتھ کا ذبیحہ کھانے سے بچنے کا نام حق ماننے کا نام مسلک سبحان اللہ. اور اس دور میں اگر راستہ سمجھ میں نہیں آتا ہے, راستہ بتانے والا مقدس ہمارا امیر اہل سنت تاج الشریعہ جو ہے سبحان اللہ پر